وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی امریکی دورے پر واشنگٹن پہنچ گئے۔ شاہ محمود قریشی مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ سے ملاقاتیں اور مسئلہ کشمیر سمیت مختلف امور پر پاکستان کا موقف بیان کریں گے۔ وزیر خارجہ 29 ستمبر کو نیو یارک میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے۔ دورے میں پاک بھارت وزرائے خارجہ کی ملاقات بھی طے تھی، مگر بھارت مذاکرات سے بھاگ گیا۔ ان کے اپنے ڈومیسٹک چیلنجز ہیں، وہ یہ ایک ایسے انوائرمنٹ بنا رہے ہیں کہ توجہ جو ہے اپنے ڈومیسٹک ایشو سے ہٹ کے تو پاکستان کی طرف چل جائے، اسی لیے ایڈونچر کا جواب جو ہے وہ بھرپور دیا جائے گا۔ امن ایک واحد راستہ ہے اور اس پہ ان کو چلنا چاہیے، سمجھداری کا ثبوت دینا چاہیے، جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں۔ امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے، بھارت نے مہم جوئی کی تو دندان شکن جواب دیں گے۔ ترجمان پاک فوج میجر جنرل آصف غفور کا بھارتی آرمی چیف کو کرارا جواب، بولے پاکستان جنگ کے لیے تیار ہے مگر امن کا راستہ چاہتا ہے، غیر ذمہ دارانہ بیانات سے خطے کا امن خراب ہوگا۔ اور سمریال کے علاقے دادو والی میں لرزہ خیز واردات، ملزم نے تاوان کے لیے اغوا کیے گئے بچے کو قتل کر دیا، بچے کے ہاتھ پاؤں اور منہ باندھ کر کمرے میں قید رکھا، کم سن بچہ دم گھٹنے سے چل بسا، نوجوان قاتل نے اعتراف جرم کر لیا۔ مارے لگا تو تھوڑا اچھی رون لگتے ہیں، پھر میں وہ کپڑا رہ کے ماسا سارا وہی بنیا ہولی سارا، جو میں کہا ہوں سو جا پھر ابو لیا صبح آ جائیں گے، وہ سو گیا، سونے کے بعد جب میں صبح گیا وہاں ہلے۔